डीसी इस्लामाबाद को जेल होगी या जुर्माना होगा। कुरैशी साहब ने आज अडियाला जेल में दोबारा अदालत को मैदान जंग बनाया। लतीफ खोसा को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई और फिर हंगामी एक वीडियो आई, हंगामी गुफ्तगू की। नवाज शरीफ के साथ क्या करेंगे, इल्हाक करेंगे या उससे जुदा होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार और आज की ताज़ा तरीन खबरों के हवाले से आपको बताएंगे। आज दो बड़े अहम केसेस हुए, इस हवाले से भी आपको बताएंगे। डीसी इस्लामाबाद को जेल होगी या जुर्माना होगा, इस पर भी जिक्र करेंगे। शाह महमूद कुरैशी साहब ने आज अडियाला जेल में दोबारा अदालत को मैदान जंग बनाया। वजह क्या थी, इस पर भी बात करेंगे। लतीफ खोसा को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई और फिर हंगामी एक वीडियो आई, हंगामी गुफ्तगू की गई, इस पर भी बात करेंगे। जहांगीर तरीन ने बहुत बड़ा ऐलान किया, नवाज शरीफ के साथ क्या करेंगे, इल्हाक करेंगे या उससे जुदा होंगे, इस पर भी आज बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले अगर बात की जाए डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद के उस केस के हवाले से जिन्होंने इख्तियारात से तजावज़ करते हुए शहरयार अफरीदी को गिरफ्तार किया और उस पर तौहीनी अदालत की गई। इस केस के हवाले से अगर बात की जाए तो डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद ने माजरत भी की, लेकिन अदालत ने यह कहा कि ये अदालत की बात नहीं है बल्कि ये इंसाफ की फराहमी में रुकावट की बात है। तो इस पर अब ट्रायल होगा। आज इस केस की समाअत हुई जिसमें एसएसपी ऑपरेशन, एसपी और इसके साथ साथ एसएचओ और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद जो है वो पेश हुए। तो आज बाबर सत्तार साहब ने बड़े अहम रिमार्क्स किए और रिमार्क्स में ये कहा गया कि मैंने 50 साल की ज़िंदगी में ऐसा केस नहीं देखा कि अदालत जो है वो एक हुक्म दे और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद या कोई भी अमला वहाँ पर बैठा हो या कोई भी अफीसर हो वो अदालत के हुक्म की बजाय दूसरों के हुक्म पर अमल दरामद करे। तो ऐसा नहीं होना चाहिए और बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि इस बार बाबर सत्तार साहब इस केस को और ख़ासकर डिप्टी कमिश्नर को, जो भी अफीसर इसमें शामिल है, उनको निशान इबरत बनाएंगे ताकि दोबारा किसी भी मुलजिम को इंसाफ में रुकावट न मिल सके। दूसरे केस के हवाले से अगर बात करें तो दूसरा केस तोशा खाना के हवाले से है। एक केस साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का है और दूसरा केस नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और साथ साथ यूसुफ रजा गिलानी का है। इसमें किरदार भी एक है, ओहदे भी एक है, सारे साबिक वज़ीर आज़म हैं। उसके साथ साथ अगर इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि जज भी एक है, लेकिन सहाफ़ी जो कवर करते हैं उनका ये कहना है कि रवैया बिल्कुल मुख्तलिफ है। जज साहब का रवैया मुख्तलिफ कुछ इस तरह है कि एक केस जो कि अडियाला जेल में है और अडियाला जेल में जो केस चल रहा है वो इमरान खान का है और उसकी समातें हर रोज़ हो रही है, हर रोज़ उस केस को सुना जाता है। लेकिन दूसरी तरफ से जब केस आया एहतिसाबी अदालत में और एहतिसाबी अदालत में नवाज शरीफ का, आसिफ जरदारी का और यूसुफ रजा गिलानी साहब का ये केस चल रहे और केस जो है वो तोशा खाना से गाड़ियाँ ली गई उस पर चल रहा था। लेकिन आज जज मोहम्मद बशीर के न होने की वजह से बगैर किसी कार्रवाई के वो केस 13 फरवरी तक मुलतवी हो गया। लेकिन दूसरी तरफ से समातें चल रही हैं, केस को सुना जाता है। अब यहाँ पर होना ये चाहिए कि दोनों को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए और दोनों को मैं ये कहूँगा कि वक्त दिया जाए केसेस के हवाले से और दोनों को बराबर के हुकूक दिए जाए। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ शाह महमूद कुरैशी के हवाले से जिन्होंने अदालत को मैदान जंग बना दिया था, वजह क्या है, इस हवाले से भी आज थोड़ी सी तफसीलन मैं बात करूँगा। शाह महमूद कुरैशी साहब जज से मुखातिब थे कागजाती नामजदगी मुस्तरद करने के हवाले से और उन्होंने कहा कि मेरे जो कागजात हैं वो मुस्तरद किए गए इस बिना पर कि जेल सुप्रिटेंडेंट या दीगर जो दस्तखत हैं वो जेली हैं। तो जज और शाह महमूद कुरैशी के दरमियान ये मुकालमा चल रहा था, बातचीत हो रही थी, लेकिन प्रोसिक्यूटर आए और प्रोसिक्यूटर जो है वो जज साहब से कहने लगे कि केस की कार्रवाई शुरू करते हैं। तो ये बात शाह महमूद कुरैशी साहब पर बहुत बुरी लगी और शाह महमूद कुरैशी साहब ने प्रोसिक्यूटर से कहा कि आप कौन हैं और आपकी औकात क्या है, जिसपे जज साहब ने बड़ा अहम किरदार अदा किया और बात को इधर उधर की। दूसरा अगर मैं बात करूं इमरान खान के हवाले से तो इमरान खान ने मीडिया से गुफ्तगू की। अगर पहले समाअत के हवाले से मैं बात करूं तो पहली समाअत में इमरान खान को मीडिया से बात करने पर रोका गया, लेकिन इस बार इमरान खान ने मीडिया के भाइयों से बातचीत की, गपशप। और दूसरा इमरान खान ने एक बार फिर कैमरे की तरफ हाथ हिलाया और कहा कि कर्नल साहब आपको भी देख रहे हैं और मुझे भी देख रहे हैं। इमरान खान ने बड़ा बयान दिया है जेल से और जेल में कहा है कि अगर हमारे उम्मीदवार इतवार को निकले नहीं, उन्होंने रैलियां नहीं निकाली, उन्होंने इलेक्शन मुहिम नहीं चलाई तो उनके टिकट कैंसिल हो जाएंगे। अब अगर 28 जनवरी के हवाले से बात की जाए तो 28 जनवरी में कौन कौन सा उम्मीदवार किस किस हल्के से निकलेगा, रैलियां निकाली जाएंगी या नहीं निकाली जाएंगी, ये तो बात की बात है। लेकिन लग मुझे ये रहा है कि इमरान खान ने बहुत से उम्मीदवारों के जो टिकट हैं वो कैंसिल कर देने हैं, क्योंकि कुछ उम्मीदवार ऐसे हैं जिनको गलती से मेरे ख्याल से टिकट दे दिया गया है और वो लोग
قطعاً باہر نہیں آ سکتے۔ اگر میں بات کروں پنجاب کے حوالے سے تو پنجاب میں نواز شریف کے حلقے میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے موٹر سائیکل پر ریلی نکالی اور کل ہی حکم آیا کہ پنجاب میں امن امان کے خاطر دفعہ 144 نافذ کر دیا گیا ہے۔ تو جب دفعہ 144 نافذ کرنے کے باوجود کیا 28 جنوری کو پاکستان تحریک انصاف کے کارکن باہر نکل آئیں گے یا نہیں، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں لطیف کھوسہ کے حوالے سے تو لطیف کھوسہ کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے اور ہنگامی گفتگو کی ہے اور انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان صاحب کو مخاطب کیا ہے اور ساتھ یہ کہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان آپ ٹی وی تو نہیں دیکھتے لیکن آپ حکم ہے کہ تمام جماعتوں کو، اور الیکشن کمیشن کا بھی کہا کہ الیکشن کمیشن کا یہ فرض بنتا ہے کہ تمام جماعتوں کو برابر کے حقوق دی جائیں، لیول پلینگ فیلڈ دی جائے، لیکن یہاں پر ہمیں الیکشن مہم کرنی نہیں دی جا رہی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا کہ ہمیں گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی لیکن ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، ہم الیکشن مہم کریں گے اور ہم آگے بڑھیں گے اور 8 فروری کے دن پاکستان تحریک انصاف کی جیت کا دن ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں جہانگیر ترین کے حوالے سے تو جہانگیر ترین نے نواز شریف اور شہباز شریف کے حوالے سے بہت بڑا بیان دیا ہے۔ بیان میں یہ کہا ہے کہ وہ نواز شریف اور شہباز شریف کے ساتھ مل کر اس ملک کی تقدیر کو بدلنے کی کوشش کریں گے، ملک کی معیشت کو اٹھانے کی کوشش کریں گے، غریبوں کو اوپر لانے کی کوشش کریں گے اور مہنگائی کو کم کریں گے۔ اس کے ساتھ اگر پرویز خٹک کے حوالے سے بات کروں تو پرویز خٹک نے یہ کہا کہ اگلی آنے والی حکومت جو ہے وہ پرویز خٹک صاحب کی ہے اور وہ ساتھ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ پرویز خٹک مذاق نہیں کر رہے۔ عمران خان کے حوالے سے انہوں نے باتیں کی کہ عمران خان امیر لوگوں سے دوستیاں لگاتا ہے، پیسے کھاتا ہے اور پھر ان کو چھوڑ دیتا ہے، یعنی کہ وہ استعمال کرتا ہے۔ ساتھ ساتھ پرویز خٹک نے یہ بھی کہا کہ عمران خان نے مجھے نئے پاکستان کے نعرے سے بیوقوف بنایا۔ تو یہاں پر اگر میں بات کروں پرویز خٹک کے حوالے سے اور اپنا تجزیہ دوں کہ عمران خان نے اگر بیوقوف بنایا تو اب پرویز خٹک کو بیوقوف بنانے والا کون ہوگا؟ اگر بات کی جائے عمران خان کے بیانات کے حوالے سے تو عمران خان نے چند اہم بیانات دیے ہیں اور وہ بیانات آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا۔ سب سے پہلے انہوں نے یہ کہا کہ یہ لوگ ہمیں غلام سمجھتے ہیں، ہم لوگ غلام نہیں ہیں۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ یہ لوگ ہمیں الیکشن مہم چلانے کی اجازت نہیں دیتے، ہمارے امیدوار جب بھی کہیں بھی ریلیاں نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، کارنر میٹنگز جو ہیں وہ کرتے ہیں یا ان کو اٹھا دیتے ہیں، ان پہ ایف آئی آرز کر دیتے ہیں۔ اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ شہباز شریف اور نواز شریف یہ لوگ الیکشن کے موڈ میں نہیں ہیں، یہ لوگ دوبارہ الیکشن سے بھاگ جائیں گے جس طرح یہ لوگ پہلے بھاگے تھے، لیکن اگر الیکشن نہ ہوئے تو ملک کو بہت بڑا نقصان ہو جائے گا اور نقصان نہیں ہونا چاہیے، الیکشن جو ہے وہ ہر صورت ہونا چاہیے۔ اگر میں بات کروں 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے تو 9 مئی کے واقعات میں علیمہ خان نے عمران خان سے ملاقات کی، اڈیالہ جیل میں ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کی اور علیمہ خان نے یہ کہا 9 مئی کے واقعات کی تفتیش ہونی چاہیے، سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ سامنے لانی چاہیے، امارات کو نقصان پہنچانے والے سامنے آنے چاہیے اور اس کا صاف و شفاف ٹرائل ہونا چاہیے۔ یہ زیادتی ہے کہ ہزاروں لوگ بغیر کسی ٹرائل کے جیل کے اندر موجود ہیں اور ان پر کوئی جرم بھی ثبوت نہیں ہوا، صرف الزام کی بنیاد پر ان کو اندر ٹھہرایا گیا ہے۔ تو انہوں نے عدالت سے یہ کہا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر میں بات کروں پاکستان کے مشہور اور معروف ترین رہنما کے حوالے سے جو تحقیق کی گئی ہے اور جو سروے کیا ہے وہ ایک معروف عالمی ادارہ ہے اور اگر اس کے نام کی وجہ سے میں بتاؤں تو اس ادارے کا نام بلومبرگ ہے اور انہوں نے کہا کہ عمران خان جو ہے وہ پاکستان کا مقبول ترین رہنما ہے۔ اگر اوورآل آج کے تمام کیسز کے حوالے سے تجزیہ دیں، سب سے پہلے اگر توہین عدالت کے حوالے سے بتائیں تو توہین عدالت میں لگ ایسا رہا ہے کہ بابر ستار صاحب جو ہیں وہ ڈپٹی کمشنر اور دیگر جو آفیسرز ہیں ان کو نشان عبرت بنائیں گے اور ہونا بھی ایسا چاہیے، نشان عبرت جو ہے وہ بنانا چاہیے تاکہ انصاف جو ہے وہ ملتا رہے۔ اگر دوسرا بات کی جائے شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے تو شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے وہ پاکستان کے سینئر ترین رہنما ہے، سیاستدان جو ہیں وہ رہے ہیں اور ان کے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ مسترد نہیں ہونے چاہیے تھے اور عدالت کو اس پر سوچنا چاہیے تھا۔ اگر بات کی جائے عمران خان کے حوالے سے تو عمران خان جو ہے وہ واقعی مقبول ترین لیڈر ہیں دنیا میں، اگر سروے کیا جائے، اگر گراؤنڈ ریالٹیز دیکھی جائے تو عمران خان کا نام ہے۔ اگر پرویز خٹک کی بات کی جائے تو پرویز خٹک صاحب کا نام و نشان فی الحال کوئی نہیں ہے۔ پرویز خٹک نے بیان تو دیا ہے اور ہر پارٹیاں یہ بیان دیتی ہیں کہ اگلی آنے والی حکومت جو ہے وہ ان کی ہوگی، لیکن بظاہر ایسا نہیں لگ رہا۔ اگر لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے میں بات کروں تو لیول پلینگ فیلڈ ہر پارٹی کو دینی چاہیے اور الیکشن کمیشن کو
اس پر غور کرنا چاہیے. اور چیف جسٹس صاحب بھی ٹی وی تو نہیں دیکھتے، لیکن چیف جسٹس صاحب کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کے حکم پر عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. مزید لیٹسٹ اینڈ ایکسکلوسیو نیوز کے لیے دیکھتے رہیے گا لاج نیوز. تھینک یو. السلام.